السلام علیکم دوستو، میں ہوں اسلم عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں گلف ایکسپرٹ۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے کمنٹ کا جواب دینے والا ہوں، تو چلیے آج کی ویڈیو ہم شروع کرتے ہیں۔ آج کے پہلے کمنٹ میں ایک بھائی نے پوچھا ہے کیا قطر کا ویزا چالو ہے؟ تو جی بالکل، قطر کے ویزا چالو ہے، بند ہونے کی کوئی خبر نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جس طرح جیسے 2020 کے شروع میں یا اس سے پہلے جس طرح ویزا ملتا تھا نارمل ہو کر کے، تو اس طرح بھی نہیں ملتا ہے، کیونکہ ابھی ورلڈ میں COVID-19 کا سچویشن ختم نہیں ہوا ہے۔ اگلے سوال میں ایک اور بھائی نے پوچھا ہے، میرا ویزا ایکسپائر ہو گیا 2020 میں اور MOI پر یوزڈ آؤٹ سائڈ کنٹری دکھا رہا ہے اور نیو ویزا جنریٹ نہیں ہو پا رہا ہے، بتائیے کیا کریں؟ آپ نے جیسے بتایا ہے کہ آپ کے ویزا کا اسٹیٹس یوزڈ آؤٹ سائڈ کنٹری دکھا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ شاید قطر گئے تھے۔ آپ قطر گئے تھے لیکن وہاں پر جو ہے جانے کے بعد میں آپ کا اقامہ نہیں لگا اور آپ اقامہ لگائے بنا قطر سے واپس آ گئے، تو اس صورت میں یوزڈ آؤٹ سائڈ کنٹری دکھاتا ہے، آپ نے یہ بات نہیں لکھا۔ آپ اپنے بارے میں پوری بات نہیں بتایا کہ آپ قطر گئے تھے تو کیوں واپس آ گئے۔ اگر آپ پورا سوال کمپلیٹ سوال لکھتے تو میں آپ کو کچھ ضرور بتاتا۔ اگلے سوال میں ایک اور بھائی نے پوچھا ہے کہ میرے کو 5 سال کا خروب مارا ہے، یہ جو ہے حروب کو خروب لکھا ہے اس نے، ابھی میں قطر آنا چاہتا ہوں، کیسے آنا ہے؟ میں ابھی بنگلہ دیش میں ہوں۔ آپ کو کیسے معلوم کہ آپ کا بلا غروب لگا ہوا ہے اور وہ بھی 5 سال کا؟ دیکھیں دوستو، بلا غروب 4 سال، 3 سال، 5 سال کا اس طرح کا نہیں ہوتا ہے۔ میں بھی قطر میں ٹائپنگ سینٹر میں کام کیا ہوں، وہاں پر بلا غروب لگانے کے ٹائم میں یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ 1 سال کے لیے، 2 سال کے لیے، 5 سال کے لیے، وہ ایک نارمل بلا غروب ہے۔ اور بلا غروب لگنے کے بعد میں آپ کو زیادہ چانس ہے کہ آپ کا دوبارہ قطر میں ویزا نہیں ایشو ہوگا۔ قطر ویزا سینٹر کے آنے سے پہلے کچھ لوگوں کا ویزا ایشو ہوا تھا، تو کچھ لوگ قطر میں جانے کے بعد وہاں سے واپس ہو گئے ہیں جن لوگوں کا بلا غروب لگ چکا تھا۔ بہت ہی کم ایسے لوگ ہوں گے جن کا بلا غروب لگا ہوا تھا اور ان کا ویزا قطر میں نکلا اور پھر ان کا اقامہ بھی لگا، تو ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ اگر آپ قطر جانا چاہتے ہیں تو آپ کو 12,000 ریال پے کرنا پڑے گا CID ڈپارٹمنٹ میں، اس کے بعد میں آپ کا جو پرانا میٹر ہے وہ کینسل ہو جائے گا سسٹم سے، اس کے بعد میں آپ کا ویزا نکل سکتا ہے۔ اور یہ فیس آپ پے نہیں کر سکتے ہیں، قطر میں آپ کا جو کوئی دوست ریلیٹیو ہے تو اس کے ذریعے آپ اس فیس کو پے کر سکتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کا ویزا نکل سکتا ہے۔ دوستو، یہ ساری جو میں آپ لوگوں کے ساتھ میں انفارمیشن شیئر کر رہا ہوں، یہ میں قطر میں بہت دنوں تک رہ چکا ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور جو کچھ میں نے سنا ہے اس کے بیس پر میں یہ انفارمیشن شیئر کر رہا ہوں۔ آگے ایک بھائی نے لکھا ہے کہ تمہارا باپ کا قطر ہے۔ دیکھیے دوستو، اس طرح کا جو کمنٹ ہوتا ہے پڑھ کر کے ہنسی آتی ہے، اسے جو ہے لکھنے والے پر، ایسے سوچ رکھنے والے پر۔ قطر کسی کے باپ کا نہیں ہے، میرے باپ کا بھی نہیں ہے اور آپ کے باپ کا بھی نہیں ہے۔ قطر جو ہے وہاں کا جو بادشاہ ہے اس کا ہے، وہاں کے جو لوگ رہنے والے ہیں اس کے قطر ہیں۔ اس طرح کے جو نگیٹو کمنٹ کرتے ہیں، میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ کمنٹ کرنے سے پہلے تھوڑا ضرور سوچ لیا کیجئے، کیونکہ آپ کے کمنٹ ہزاروں لوگ دیکھتے ہوں گے۔ آپ کے کمنٹ کو دیکھ کر کے دوسرے لوگ آپ کے بارے میں یہ رائے رکھیں گے کہ یہ آدمی کس طرح ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کس طرح ہے، اس کا فیملی کس طرح ہے۔ تو کمنٹ کو ہمیشہ آپ اچھا لکھیے تاکہ آپ کے بارے میں دوسرے لوگ پوزیٹیو سوچ رکھیں۔ اگلے سوال میں ایک بھائی نے لکھا ہے کہ سلام بھائی، آپ میری بات کا جواب نہیں دیتے۔ دوستو، مجھے ایک ویڈیو بنانے کے لیے کم سے کم 4 یا 5 گھنٹہ لگتا ہے، 4-5 گھنٹہ میں ویڈیو کے پیچھے محنت کرتا ہوں۔ ایک ویڈیو کے پیچھے میں جب اتنا زیادہ ٹائم ویسٹ کرتا ہوں، اس کے بعد کمنٹ کا ریپلائی کرنا بھی میرے لیے دوستو بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر بھی میں کسی ٹائم موبائل پکڑتا ہوں، اگر جو اوپر میں کمنٹ مجھ کو نظر آ جاتا ہے میں ریپلائی دینے کی میں کوشش کرتا ہوں۔ پھر بھی اگر کسی آدمی کا چھوٹ جاتا ہے تو میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو میں سوری بولتا ہوں، آپ لوگ میری مجبوری کو سمجھیے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کے کمنٹ کا ریپلائی کبھی نہیں ملے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ آج اگر نہیں ملا تو کل، کل نہیں ملے گا تو پرسوں، آپ کو کبھی نہ کبھی ریپلائی مل جائے گا، تو آپ لوگ صبر رکھیے۔ اگلے سوال میں ایک اور بھائی نے پوچھا ہے کہ اگر کمپنی والے پاسپورٹ لے لے اور ایک پیپر پر سائن کروا لے کہ پاسپورٹ کمپنی کے پاس اپنی مرضی سے جمع کیا ہے، تو کمپنی سے پاسپورٹ واپس لینے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دوستو، جب یہ رول لاگو ہوا تھا کہ ورکر کا پاسپورٹ کمپنی والے نہیں رکھ سکتے ہیں، تو کمپنی والے نے اسی وقت اسے اس رول کا توڑ یہ نکالا کہ ورکر سے ایک سائن لے لیتے ہیں کہ ورکر نے اپنی مرضی سے پاسپورٹ رکھوایا ہے۔ اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ قطر گورنمنٹ جب بھی کوئی رول پاس کرتی ہے تو کمپنی والے اس کا توڑ ضرور نکال لیتے ہیں۔ اگر آپ کے مانگنے پر بھی کمپنی والے پاسپورٹ نہیں دے رہے ہیں تو آپ لیبر منسٹری میں جا کر کمپلین کیجیے، وہاں کمپلین کرنے کے بعد میں آپ کو پاسپورٹ واپس مل جائے گا۔ اگلے سوال میں ایک بھائی نے پوچھا ہے، کفیل سے لیموزین کمپنی میں چینج کرنے کے لیے کتنا خرچہ آئے گا؟
دیکھیں دوستو، کمپنی ٹو کمپنی چینج کرنے میں اور شخصی ٹو کمپنی چینج کرنے میں دونوں کا جو ہے خرچہ سیم آئے گا۔ تو جیسے اس بھائی نے پوچھا ہے کہ شخصیہ سے کمپنی لیموزین کمپنی میں چینج کرانے کتنا فیس آئے گا، تو آپ کو ٹوٹل فیس 3570 ریال لگے گا۔ میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ آپ کو کہاں پر کتنا فیس لگے گا، دھیان سے سنیں۔ 2140 ریال آپ کو لگے گا، جیسے آپ کے پرانے آئی ڈی میں آپ کے کفیل کا نام لکھا ہوا تھا، تو اب کمپنی کا نام آئے گا تو اس کا 2140 ریال لگتا ہے۔ اگر آپ کا اقامہ اس کے ساتھ میں ایکسپائر ہے تو 1220 ریال اس میں اور جوڑ دیجئے، اگر آپ کا اقامہ ایکسپائر نہیں ہے تو 1220 ریال کو آپ مائنس کر دیجئے۔ اس کے بعد آپ کو نیا آئی ڈی بنانے کے لیے نئی کمپنی کے ساتھ میں جو لیمزین میں آپ جانا چاہتے ہیں اس کے ساتھ میں آپ کو ایگریمنٹ بنانا پڑے گا، تو ایگریمنٹ کو اٹیچ کرانے کے لیے اس کا 60 ریال گورنمنٹ کا چارج ہے۔ اس کے بعد آپ کو ٹائپنگ چارج ٹوٹل آپ کو 150 ریال تک آ جائے گا، تو آئی ڈی کے ساتھ میں آپ کو 3500-3600 ریال آئے گا۔ اگر آپ آئی ڈی نہیں لگواتے ہیں تو آپ کو 2350 ریال یا 2370 ریال یا 2400 ریال تک یا 2500 ریال تک، موٹا موٹی آپ 2500 ریال تک مان کر کے چلیے کہ آپ 2500 ریال تک میں آپ کا دوسری کمپنی میں چینج ہو جائے گا۔ دوستو اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں نہیں آیا تو ایک مرتبہ ویڈیو پھر سے دیکھ لیجیے، آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ ایک اور بھائی نے سوال کیا ہے کہ کیا 1000 ریال بیسک سیلری کافی ہے، ذرا سوچو۔ قطر میں جو بھی بیسک سیلری 1000 ریال ہے کم سے کم، تو اس کے بارے میں یہ بھائی سوال کر رہے ہیں کہ کیا 1000 ریال سیلری کافی ہے۔ تو دوستو اس کے بارے میں کہنا چاہوں گا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے حساب سے کافی نہیں ہوگا، لیکن قطر میں ایسے بہت سارے لوگ تھے جن کی سیلری اس رول کے آنے سے پہلے پہلے تک 700 ریال یا 800 ریال منتھلی تھی، تو ان لوگوں کو اگر دیکھا جائے تو 1000 ریال کی سیلری بہت ہی بہتر ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ ایسا نہیں ہے کہ ابھی تک قطر میں 100% لوگوں کو 1000 سیلری مل رہی ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن اس رول کے لاگو ہونے کے بعد میں جن لوگوں کی سیلری 1000 ریال سے کم تھی، جیسے 800-700 سیلری تھی، تو ان لوگوں کی سیلری کچھ نہ کچھ 100 ریال 200 ریال کر کے بڑھی ہے۔ تو یہ رول قطر میں رہنے والے ورکروں کے لیے کسی نہ کسی اینگل سے بہتر ہی ہے اور بہت سارے ورکر کے لیے فائدہ مند ہے۔ تو دوستو یہی تھی آج کی ویڈیو۔ قطر کے بارے میں روزانہ اسی طرح کی ویڈیو دیکھتے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔